سائم شاہ صاحب آپ کراچی تشریف فرما ہیں، گزارش کرتا ہوں حضرت تشریف لائیں، کریم آقا کی عظیم بارگاہ میں نذرانہ محبت پیش فرمائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ ماشاءاللہ تعداد بہت ہے لیکن سلام کا جواب، السلام علیکم، لیکن میں نے آپ کی محفل کو کراچی سے لبیک کہتا ہوا، حالانکہ طبیعت بھی ایسی نہیں ہے، لیکن میں نے پورا راستہ بخار تھا مفتی صاحب، پورا راستہ بخار تھا، لیکن پھر بھی سرکار نے کرم کیا کہ آپ کی محفل میں آئے۔ محبوب کی محفل کو محبوب سجاتے ہیں، آتے ہیں وہی جنہیں محبت کے ساتھ حضور کی بارگاہ میں۔ میں آپ کا اتنا ٹائم نہیں لوں گا، مختصر کروں گا، مل کے ذرا حضور کی بارگاہ میں درود پاک اللہ پیش فرمائیں۔ پڑھیا اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد، اللہم صلی وصحبه وبارك وسلم، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد۔ میرے آلہ فرماتے ہیں سب سے اعلی ہو اعلی ہمارا نبی، سب سے بالا ہو اعلی ہمارا نبی، سب سے اعلی ہو اعلی ہمارا نبی، سب سے بالا ہو اعلی ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، اپنے مولا کا پیارا ہمارا نبی، دونوں عالم کا دولا ہمارا نبی، سیدنا و مولانا محمد۔ جب حسن تھا نکا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا، جب حسن تھا نکا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا، ہر کوئی فدا ہے بن دیکھے، ہر کوئی دیدار کا عالم کیا ہوگا، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد۔ ایک سمت عمر ایک سمت علی سید قیدر عثمان عدر، ایک سمت عمر ایک سمت علی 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 سے محبت کرنے والے ہیں، آپ بھی کرتے ہیں نا، کہو سبحان اللہ۔ مولا علی سے محبت کرنے والوں دونوں ہاتھوں کو بلند کرو، دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے مل کے میرے ساتھ کہو علی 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 علی، بولو علی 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 عل
خیبر اکھاڑ دیتا ہے علی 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 آسمان ادھر جگ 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 مگ تاروں میں جگ مگ جگ مگ تاروں میں سرکار کا کیا ہوگا سبحان اللہ ما اجمل کا ما احسن کا ما اکمل کا کتھے میرے علی کتھے تیری سنا کتھے میرے علی کتھے تیری سنا گستاخ اکھیاں کتھے جا رہیا اللہ ہو صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الله هو صل على سيدنا ومولانا ساتھ نہیں دے رہی تو سرکار کا کرم ہے جو نبھا رہے ہیں ہماری کیا اوقات ہم یہاں پہ بیٹھے ہیں یہ تو سرکار کی مہربانی ہے انہوں نے توفیق دی اللہ نے توفیق دی حضور کے صدقے ایک دفعہ پھر کہہ دو نا سبحان اللہ آخر میں چلو شاہ اعلیٰ حضرت عظیم المرتبت کا لکھا ہوا کلام سبحان اللہ اعلیٰ حضرت کا نام لیتے ہیں عاشقوں کو چاہیے کہ مل کے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے کہہ دو سبحان اللہ سرور کہوں کے مالک مولا کہوں تجھے سرور کہوں کے مالک سرور کہوں کے مالک مولا کہوں تجھے باغِ خلیل کا گل زیبا کہوں تجھے تابشے اے جانے جا میں جانے
جلا کہوں تجھے اے جانے جا میں جانے تجلا کہوں تجھے تجلیوں کے کفیل تم ہو مراد قلب خلیل روشن دلیل تم ہو یہ سب تمہاری روشنی ہے اے جانے جا جانے ماں اے جانے جا جانے سڈا عشق بھی تو سڈی جان بھی تو سڈا دل بھی تو دل دار بھی تو کل نبی دا سلطان بھی تو نالے عرشا دا مہمان بھی تو کل نبی دا سلطان بھی تو نالے عرشا دا مہمان بھی تو میں مکتی گن سڈا دین بھی تو ایمان بھی تو اے جانے جا جانے ایمان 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 خدا کا نظارہ کروں میں دل و جانے ان پر نثارہ کروں میں یہ ایک جانے کیا ہے اگر ہو کروڑوں تیرے نام پر سب کو وارا کروں میں تیرے نام پر سب کو قربان کر کے تیرے سر کے صدقے اتارا کروں میں میرا دل و ایمان فرشتے جو پوچھے تمہاری جانب اشارہ کروں میں جانے جا جانے جانے تجلا کہوں تجھے لیکن رسال خط میں سخن اس پہ کر دیا میرے رسال خط میں سخن اس پہ کر دیا خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے خالق کا بندہ خلق کا آقا کہوں تجھے سرور کہوں کے مالک و مولا کہوں تجھے